वालेकुम, अहमदाद सुन रहो कुछ खबरें पड़ोसी देश भारत की और कुछ खबरें अपनी धरती की, अपने वतन अजीज़ की, पाकिस्तान की। आज पाकिस्तान में सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी साहब गुजरांवाला कैंट पहुँचे हुए थे। सूरत हाल पहलगाम वाक़या और उसके बाद छिड़ी जंग और जंग बंदी के बाद की सूरत हाल है। पाकिस्तान में दिन ब दिन सिस्टम मजबूत होता जा रहा है। हुकूमत और पाकिस्तान की फ़ौज के पांव ज़्यादा मजबूत होते जा रहे हैं, जबकि उधर सरहद पार दिल्ली में मोदी की सरकार लड़खड़ा चुकी हुई है। एक बड़ा इनकलाब मोदी के खिलाफ आने को तैयार है और हर दिन मोदी को कमज़ोर कर रहा है। कुछ ऐसी मालूमात जो मैंने आपके सामने रखनी है, और उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है, उनके विदेशी मंत्री जो हैं, वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर ने एक ऐसी बात कर दी है जिसके बाद मोदी की सियासी हत्या हो चुकी हुई है, या पॉलिटिकली मोदी का सर्वनाश हो चुका हुआ है। जयशंकर ने जो बयान दिया, उस बयान के बाद भारत के अंदर ऐसे ऐसे सवालात उठ रहे हैं कि जिसका जवाब ना मोदी सरकार के पास है और ना हम बजाते खुद जयशंकर के पास। और एक डेलीगेशन मोदी सरकार ने बनाया, और वो ये कि ये डेलीगेशन जाएगा और पूरी दुनिया में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ राह हमवार करेगा या रायामा हमवार करेगा आलमी दुनिया की। हर मुल्क के कैपिटल, हर मुल्क के दारुल हुकूमत यानी राजधानी में जाएगा, और जो मोदी सरकार ने ऐलान किया है कि उसके मुताबिक जी हम वहाँ पर ये साबित करेंगे, बताएंगे दुनिया को सफारतकारी के ज़रिए कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है। तो उस पर वहाँ इंडिया में जो मोदी को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, वो भी मैंने आपके सामने रखनी है। और आगाज़ मेरा ख्याल है मैं जो पाकिस्तान के अंदर कुछ डेवलपमेंट्स हो रही हैं, डेवलपमेंट्स क्या हैं बल्कि हमारे मामला तो अब रूटीन में चल रहे हैं, वो हैं सदर आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो आज गुजरांवाला पहुँचे। गुजरांवाला छावनी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने उनका इस्तकबाल किया, और वो हमारे जवान अफसर जिन्होंने महाज पर भारतीय सेना को टोटे चबाए, भारतीय सेना को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया, यहाँ तक कि आपने देखा कि वहाँ पर सफ़ेद झंडे लहराए गए थे। 7 मई की सुबह, 6 मई और 7 मई की रात को हमले खुद किए, और जब सरहद पर LOC पर जब हमारी जो फ़ौज है वो भारी पड़ गई, तो उन्होंने सफ़ेद झंडा लहरा कर फायरिंग बंद करने की दरख्वास्त की, विनती की। ज़ाहिर है हम अमन पसंद कौम है, तो फिर उसके बाद उस वक्त उन इलाकों में, उन मोर्चों पर तो मेरा ख्याल है वो तोपें जो हैं वो ज़रा रोक दी गई थी। तो क्योंकि गुजरांवाला छावनी जो है, या ये जो मंगला छावनी हमारी, या ये सियालकोट, ये रीजन, ये पूरा का पूरा कवर करता है कश्मीर के इस इलाके को। तो उसमें सदर जरदारी साहब गए जो मार्के पर मौजूद थे, मार्के हक को जिन्होंने कामयाबी दी हमारे जवानों ने और अफसरों ने, उनसे उन्होंने मुलाकात की, और फिर उन्होंने ऑपरेशन बुनियान मरसूस की कामयाब तकमील पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद दी, और उन्होंने कहा कि जी जवानों ने, मुहाफ़िज़ों ने कौम का सर फ़ख्र से बुलंद किया है। शोदा की कुर्बानियाँ एक मुक़द्दस अमानत और कौमी फ़ख्र का बायस है। वतन के सपूत कौम के पायदार जज्बे से सरशार होकर सीसा पिलाई दीवार बने। वतन अज़ीज़ कि ये सपूत गैर मुतज़लज़ल अज़म के साथ मादर वतन के दिफा के लिए सीसा पिलाई दीवार बने। वतन अज़ीज़ के सपूतों ने दुश्मन के नापाक अज़ाइम को जुर्रतमंदी और अमली महारत से नाकाम बनाया। तारीख़ गवाह रही, सदर जरदारी कहते हैं कि तारीख़ गवाह रहेगी कि चंद घंटों में मुसल्लह अफ़वाज ने दुश्मन को पसपा किया। मुसल्लह अफ़वाज ने पाकिस्तान की ताकत, साबित कदमी, कौमी यकजहती को का दो टोक पैगाम दिया। पाकिस्तानी कौम, अवाम बहादुर अफ़वाज को कौमी इज़्ज़त और वक़ार की असल निगाहबान समझते हैं। तो ये सदर साहब ने ख़िताब किया। वहाँ आर्मी चीफ भी थे जिन्होंने उनको रिसीव किया, और सदर साहब ने वहाँ अफसरों और जवानों से मुलाकात की। ये हमारे यहाँ क्या चल रहा है? हमारे यहाँ ये चल रहा है कि अब हम अपनी वो जो कामयाबी है और उस कामयाबी में हिस्सा डालने वाले, पाकिस्तान को इंडिया के ऊपर जो फतेह दिलवाने वाले जो हमारे फ़ौजी जवान हैं, उनकी तरफ हमारी कौमी क़यादत जा रही है। कभी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, अपना वज़ीर दिफ़ा, सदर मुमलिकत,
اور پھر ہمارا سسٹم جو ہے جو کسی نہ کسی حوالے سے بیلنس نہیں تھا وہ اس جنگ کی برکتوں کی وجہ سے بیلنس ہو رہا ہے۔ یہ جو چیز آئین کے اندر دی گئی ہے سارا کچھ اس کے مطابق ہو گیا ہوا ہے۔ تو کبھی کبھی ظاہر قومیں جو ہیں وہ حالات اور واقعات سے سیکھتی بھی ہیں، اور پھر جب ایسا معاملہ آتا ہے تو ہر کوئی اپنی اپنی ذمہ داری پر کھڑا ہو جاتا ہے۔ تو یہ آپ کو ویژولس آپ دیکھیں گے، صدر صاحب کو ریسیو کرنا، سیالکوٹ میں وزیر اعظم صاحب گئے تھے، ان کے ساتھ ٹینک پہ ان کے پیچھے کھڑے ہونا آرمی چیف کا، تو یہ سارا اس سسٹم کو اسٹرانگ کرنے کی ثبوت ہے۔ ادھر بھارت میں کیا ہو رہا ہے؟ ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی ایک اپنا آئی ایس پی آر کے مطابق انہوں نے کچھ طلباء اور اساتذہ کے ساتھ ایک خصوصی نشست کی تھی، اس میں بھی انہوں نے جو نوجوانوں کی جو کاوشیں ہیں ساری جنگ کے دوران، اور وہ خاص طور پر وہ جو سوشل میڈیا پر اور انڈین پروپیگنڈا کو جو کاؤنٹر کیا اس پر انہوں نے ان کی ستائش کی، تعریف کی۔ تو یہ تو خیر ہمارے یہاں چل ہی رہا ہے، لیکن اب جو بھارت کے اندر چل رہا ہے میرا زیادہ فوکس ادھر ہے، کیونکہ وہاں اکھاڑ پچھاڑ بہت ہو رہی ہے، وہاں تباہی اور بربادی کی داستانیں رقم ہونے جا رہی ہیں۔ کچھ ویڈیوز ہیں، میں وہ ظاہر اس طرح چلا نہیں سکتا، لیکن میں نے ٹرانسکرپٹ وہ آپ کو میں سناؤں گا چند جملے سنانے کے بعد۔ لیکن اس سے پہلے وہ جو ویڈیوز ہیں نا، وہ مودی کے منہ پر تماچا ہے۔ وہ جو نیہا راٹھوڑ کا کہتی ہیں نا کہ جی یہ ہندو مسلم کا راگ کیوں آلاپ رہے ہو بھائی، ہم تو سب بھارتی ہیں، ہم تو سب انڈین ہیں۔ اور پھر آتنکواد کا تو کوئی دھرم نہیں ہوتا، تو پھر یہ مسلمانوں کے ساتھ ہر دہشت گرد حملے کو جوڑنا، یہ وہاں سوال ہو رہا ہے۔ تو اس سوال وہ جو لوگ کر رہے ہیں اور پھر وہ گنوا رہے ہیں کہ بھئی جو بڑے آتنکواد حملے انڈیا میں ہوئے ہیں ان میں ہندو گینگسٹرز اور ہندو ٹیررسٹ جو ہیں وہ ملوث تھے، یعنی ان کا دھرم سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن صرف مذہبی طور پر جو اگر کہا جاتا ہے کہ یہ آتنکواد مسلمان آتنکوادی ہے، تو اس کا جواب بذات خود ہندوستان میں مودی کو مل رہا ہے۔ وہ جو انقلاب ہے اس پر بھی میں آتا ہوں۔ آج ہوا یہ جی کہ نریندر مودی اور ان کی سرکار جو ہے وہ پروپیگنڈا کر رہی تھی کہ ہم نے پاکستان کو شکست دے دی ہے، لیکن جب پوری دنیا نے کہا کہ نہیں پاکستان نے ٹوٹے چبائے، دنیا میں پاکستان کے دوستوں نے جشن منائے، اور ظاہر چین، ترکی، آذربائیجان، ہمارے دیگر جو ممالک ہیں وہ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، ہر طرف جشن منائے گئے۔ اور پھر عالمی خبر رساں ادارے کہہ رہے تھے کہ بھارت کی تو واٹ لگ گئی ہے، تو مودی نے بھارت کی تباہی اور بربادی کا سامان کر دیا پاکستان پر حملہ کر کے، مس کیلکولیٹ کیا۔ تو اس کے بعد جب انڈیا کے اندر سے سوال اٹھنا شروع ہوئے کہ بھائی آپ تو 73 ملکوں کے دورے کر کے آ گئے، ایک ملک آپ کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا، ایک بھی ملک سوائے اسرائیل کے، تو کیوں؟ آپ کی سفارتکاری کہاں تھی؟ تو فیصلہ یہ کیا گیا، وہاں کی جو اپنا بدیشی منترالہ جو ہے، وہاں کی جو وزارت خارجہ ہے، انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم اب ایک آل پارٹیز ڈیلیگیشن بناتے ہیں۔ وہ آل پارٹیز ڈیلیگیشن جو ہے وہ تمام جو ملک ہیں وشو میں، یعنی پوری دنیا کے جو ممالک ہیں اس میں جائیں گے، اور وہاں جا کر بتائیں گے کہ جی پاکستان ایک دہشت گرد ملک ہے، اور پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ مطلب یہ وہ ہے مکہ جو لڑائی ہارنے کے بعد ان کو یاد آیا، وہ اپنے منہ پہ ہی مار رہے ہیں۔ وہ کیوں؟ کیونکہ جب انہوں نے نام مانگے تمام پولیٹیکل پارٹیز سے، تو اس میں کانگریس نے اپنا جو نام دیا، اس کی جگہ ششی تھرور کو حکومت نے، بی جے پی سرکار نے ان کا نام شامل کر دیا۔ تو کانگریس وروධ کر رہی ہے، کانگریس اس کی مخالفت کر رہی ہے۔ وہ کہہ رہی ہے ہم سے نام مانگا تھا نا، ہم نے پارٹی میں کس کو دینا ہے، اور جس کو میرا خیال آنند کو شرما ہے کچھ اس طرح کا نام ہے، وہ زیادہ اپنا کہتے ہیں کہ ان کی سفارتی جو ہے وہ تجربے ہیں ان کو ہم نے تو ان کا نام دیا، ہمارے اوپر اگر آپ نے چھوڑا تھا تو پھر ہمارا نام قبول کرتے ہیں نا۔ یہ بی جے پی کانگریس کا فیصلہ کرنے والی کون ہوتی ہے؟ یعنی آغاز میں ہی وہاں پر ابھی وفد بنا نہیں، چلا نہیں، وہیں سے کلکلینڈ شروع ہو گیا ان کے اندر۔ ہمارے ہاں کیا ہے، ہمارے ہاں کوئی چھوٹی موٹی جو آوازیں تھیں وہ بھی اب کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی ہم نے
ہم پاکستان کی فوج کے ساتھ یا پاکستان کے جنگ میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. وہاں ایسا نہیں ہے کیونکہ وہاں شکست ہوئی ہے. تو ایک تو یہ لڑائی ہو گئی. دوسری لڑائی وہاں کے جو سبرامنیم جے شنکر صاحب ہیں, ڈاکٹر صاحب ہیں بہت بڑے وہ, اور کہتے ہیں کہ بہت بڑا تجربہ ہے ان کا سفارتکاری کا, تو ان کی پوری سروس جو ہے فورن سروس میں, تو انہوں نے ایک بیان داغ دیا جی, بڑا کمال. مطلب کوئی دشمن کی ضرورت ہی نہیں ہے نریندر مودی کو. خیر ایک تو اول تو خود سب سے بڑے خودکش نریندر مودی, مطلب کیا ضرورت تھی کہ پہلگام کی آڑ میں پاکستان پر حملہ کرنے کی, مس کیلکولیٹ کر کے. اور ابھی تک راہل گاندھی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جی آپ وہاں پر آئیں نا پارلیمنٹ کے جوائنٹ سیشن میں, کیوں نہیں آ رہے؟ پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن وہ نہیں بلا رہے. تو جو امکانہ بیان دیا جے شنکر صاحب نے, انہوں نے کہا کہ جی ہم نے پاکستان کو بتا دیا تھا کہ ہم نے فلاں جگہ پر حملے کرنے. وہ الزام یہ لگا رہے ہیں کہ جی وہاں پر کوئی دہشت گردوں کے ٹھکانے تھے, ہم نے پاکستان کو بتا دیا کہ ہم نے وہاں پر جو ہے وہ حملے کرنے ہیں. اب اس میں ہلا مچ گئی ہے بھارت میں. اس سے بڑا کوئی امکانہ بیان. راہل گاندھی کہتے ہیں کہ جس سے بڑی غداری وطن کے ساتھ, دیش دروہی اس سے بڑا کون ہو سکتا ہے؟ کون سی سرکار ہو سکتی ہے دیش دروہی جو دشمن پر حملہ کرنے سے پہلے دشمن کو بتا رہی ہے کہ ہم حملہ کرنے آ رہے ہیں؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں, یعنی اپنے طور پر وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم نے تو جنگ مسلط نہیں کی, ہم نے تو صرف اور صرف اسٹرائک کیے تھے دہشت گردوں کے اوپر, پاکستان نے حملہ کر کے ہماری واٹ لگا دی, ہم کیا کر سکتے تھے. بنیادی طور پر وہ یہ شکست تسلیم کر رہے ہیں کہ ہم نے پاکستان کو بتایا تھا کہ بھائی ہم آپ کے جو ڈیفنس انسٹالیشنس ہیں, دفاعی ادارے ہیں, ملٹری جو دفاتر یا فوجی چھاونیاں ہیں, ان پر ہم حملے نہیں کریں گے, ہم تو صرف اور صرف دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر حملے کریں گے. ہم نے بتایا ان کو یہ, لیکن انہوں نے ہمارے جہاز بھی گرا دیے, انہوں نے ہمارے اپنا LOC پر لاشیں بچھا دیں, انہوں نے بعد میں میزائل مار کے ہمارا برکس نکال دیا کہ ہم نے جا کر ٹرمپ کے چرن چھوئے, ٹرمپ کو کہا کہ یہ ہمیں مکتی دلا, ہمیں آپ جان چھڑا ہماری یہاں سے. تو اس سے بڑی کوئی امکانہ اسٹیٹمنٹ نہیں ہوتی. تو اس میں بھی اب مودی کے خلاف اچھا خاصا وہاں پر لوگ آگ اگل رہے ہیں. اس سے پہلے بہت زیادہ ریزنمنٹ انڈین سماج میں مودی کے اگینسٹ تھی. اب میرے ہاتھ ایک ویڈیو چڑھی ہے جی, اور یہ کوئی اور نہیں ہے, بذات خود انڈین شہری ہیں, اور ان کے لب و لہجے سے لگ رہا ہے کہ وہ ہندو شہری ہے, کیونکہ زبان جو ہے وہ بتا رہی ہے. مسلمان ذرا ان کی زبان جو ہے وہ اس میں, اور ہندو جو وہاں کی بولتے ہیں اس زبان میں کچھ فرق ہوتا ہے بہت زیادہ. وہ لوگ جو عام لوگ ہیں, لیکن اگر کوئی بڑے سیلیبریٹیز ہیں, کوئی سٹارز ہیں, تو وہ تو میرا خیال ایک جیسی زبان بولتے ہیں. تو ذرا یہ سنیے, میں آپ کو سناتا ہوں, اس کے بعد میں ٹرانسکرپٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ ذرا سنیے. جی سب سے بڑا آتنکی سنگٹھن ہوا کرتا تھا لٹے کا وہ ہیڈ کون تھا؟ بی پربھاکرن. کیا وہ مسلمان تھا؟ ہمارے دیش میں ساؤتھ انڈیا میں ایک آتنکوادی مشہور تھا, ویرپن. تمام بے گناہ جانوروں کی اس نے ہتیا کری, تمام بے گناہ لوگوں کو. یہ جی کہہ یہ رہے ہیں کہ یہ صرف اور صرف ہر آتنکواد کو مسلمانوں سے جوڑنا کیوں ضروری ہے یا کیوں کر رہے ہیں مودی. یعنی مودی ہندو مسلم فسادات کروا کے, کمیونل ڈیوائیڈ کر کے بھارت کو, وہاں پر وہ اپنی راجنیتی اور وہاں پر وہ اپنی حکومت سرکار بنائے رکھنا چاہتے ہیں, لوگوں کو خوف میں مبتلا کر کے کہ مجھے ووٹ دو ورنہ مسلمان کھا جائے گا, مجھے ووٹ دو ورنہ سکھ کھا جائے گا, مجھے ووٹ دو ورنہ یہ دلت آگے نکل آئیں گے. یہ جو بھی راہل گاندھی نے وہاں جو مردم شماری ہو رہی ہے اس میں مودی کو کہا کہ جی مردم شماری میں جات وہ بھی ہونی چاہیے. جات کیا ہے وہاں پر؟ برہمن, راجپوت, پچھڑے, دلت, یہ وہاں پر درجہ بندی ہے نا, تو وہ ہونی چاہیے تاکہ پھر ہم پالیسیز اسی کے مطابق بنائیں, کیونکہ وہاں پر تو پھر کوٹا لگ جاتا ہے. ورنہ بیچارے وہ دلت اور پچھڑے جو ہیں, چھوٹی ذات والے جو کہے جاتے ہیں, ہم تو کسی کو نہیں مانتے, کسی کی چھوٹی بڑی ذات نہیں ہوتی, تو وہ پیچھے رہ جاتے ہیں, ان کو کچھ ملتا نہیں ہے. تو لہٰذا وہ مودی سے اس نے منوایا راہل گاندھی نے کہ جی وہ مردم شماری میں یہ بھی ضروری ہے, وہاں جو مردم شماری میں ہو رہی ہے. اب وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی سب سے بڑا آتنکی سنکٹ ہوا کرتا تھا لٹے, اس کا ہیڈ کون تھا؟ بی پربھاکرن. کیا وہ مسلمان تھا؟ وہ یہ سوال کر رہے ہیں. سنکٹ مطلب گینگ, گروپ. ساؤتھ انڈیا میں
आतंकी मशहूर था वीरप्पन डाकू, बड़ी बड़ी मूंछों वाला, आपको याद होगा, हाथियों का दुश्मन था, हाथी ख़त्म कर दिए थे उसने वहाँ जंगलात से। तमाम बेगुनाह जानवरों की हत्या की, बेगुनाह इंसानों की हत्या की। क्या वो मुसलमान था? यानी वो भी हिंदू था। श्रीमती इंदिरा गांधी की हत्या करने वाला क्या मुसलमान था या मुसलमान थे? अब इंडिया के बापू जो हैं गांधी जी, गांधी की हत्या करने वाले, गांधी को कत्ल करने वाले गोडसे कौन था? वो बेसिकली ये बता रहे हैं, ये गांधी वाला तो मैं इंक्लूड कर रहा हूं ना, यानी पाकिस्तान और इंडिया तकसीम होती है, इंडिया आज़ाद होता है, पाकिस्तान आज़ाद होता है, तो पहला दहशतगर्द बड़ा हमला, वो बाकी कम्युनल लड़ाइयाँ तो अपनी जगह थी ना, पहला जो आतंकवाद था, पहली आतंकवाद हत्या थी, वो बापू की होती है, इंडिया के बापू की। वो कौन करता है? गोडसे, नथुराम गोडसे। वो कौन है? आरएसएस, मोदी जिसके नजरिए पर चल रहा है, ये वो था। वो कहते हैं जी श्रीमती इंदिरा गांधी की हत्या करने वाले मुसलमान थे क्या? श्री राजीव गांधी की हत्या करने वाले क्या मुसलमान थे? नासिर जुनैद को जिंदा जलाने वाले क्या मुसलमान थे? अयोध्या में राम मंदिर और योगी को बम से उड़ाने की धमकियां देने वाले हिंदू थे, जिन्होंने मुसलमान नाम रखे और ईमेल की। यानी हिंदू थे, फसादात करवाने के लिए मुसलमान नाम रखे, पकड़े गए। राजस्थान में तेजा मंदिर मूर्ति तोड़कर दंगा करवाने की कोशिश करने वाले कौन थे? कौन निकले? हिंदू। वो ये कह रहे हैं। अच्छा, मेकोका की सजा काटने वाला छोटा राजन, बम्बे बम कांड में जो अंदर है वो हिंदू, मुसलमान नहीं था वो। पोटा एक्ट में जेल में लॉरेंस बिश्नोई, ये लॉरेंस बिश्नोई वो है जिसने सिद्धू मूसेवाला को मारा, जिसने सलमान खान को धमकियां दिलवाई, और कहा जाता है कि सलमान खान की रक्षा करने वाले, उनकी हिफाजत करने वाले बाबा सिद्दीकी को उसी गैंग ने मारा। वो कौन? वो गैंगस्टर कौन? अच्छा जी, और वो कहते हैं कि जी जिन पर आतंकवाद का ठप्पा लगा, ये बड़े गैंगस्टर्स जो हैं, जिन्होंने मुसलमानों को धमकियां दी, ये लॉरेंस बिश्नोई की बात कर रहे हैं। ये कौन है? और एक और बताते हैं कि जी हाँ, एक वहाँ के वज़ीर आला थे अखिलेश यादव, उनको कत्ल करने की सुपारी देने वाला वो कौन था? हिंदू। आतंकवाद का कोई, ये कहते हैं जी आतंकवाद का कोई धर्म नहीं होता, आतंकवाद या आतंकवादी ही होता है, वो न मुसलमान और हिंदू नहीं होता। ये वो बात थी जो हमारे DGISPR ने पहलगाम वाक़े के बाद की थी कि जी कोई मज़हब नहीं होता दहशतगर्द का। बेशक दहशतगर्दी करने वाला मुसलमान हो, लेकिन वो इस्लाम के ऊपर चलकर दहशतगर्दी नहीं कर रहा है, इस्लाम की वजह से नहीं कर रहा। हिंदू है तो वो भी दहशतगर्दी है। तो ये सवाल वहाँ उस सोसाइटी में अब लोग कर रहे हैं जिसको मोदी ने तकसीम करके तीसरा इलेक्शन जीता, लेकिन अब मोदी जो है वो वहाँ पर तरह तरह की बेवकूफ़ाना और पागलपने पर मबनी हरकतें कर रहा है। एक व्लॉगर जो 2023 में पाकिस्तान आई थी, ज्योति मल्होत्रा, अब ज्योति मल्होत्रा को वहाँ गिरफ्तार किया गया, उनके 5 साथियों को भी गिरफ्तार किया गया कि ये पाकिस्तान गई थी, पाकिस्तान की जासूस है। यानी इस हद तक नीच होकर मोदी सरकार हरकतें कर रही है। वजह क्या है कि मोदी सरकार बंद गली में जा चुकी हुई है, दलदल में धंस चुकी है। वहाँ से निकलने के लिए मोदी अपने ही जिस्म को खा रहा है, अपने जिस्म को खा रहा है। लेकिन वो जो मैंने आगाज़ में कहा ना कि इनकलाब मोदी सरकार के ख़िलाफ़ इंडियन समाज में आ चुका हुआ है। वो जो वहाँ पर मोदी ने हिंदू मुस्लिम सिख मुस्लिम दलित जो तकसीम की हुई थी ना, वो तकसीम अब मोदी के गले पड़ चुकी है। वहाँ पर हर और ख़ास तौर पर जो हिंदू हैं वो मोदी के अगेंस्ट खड़े हो रहे हैं, और मोदी जो है वो उससे बचने के लिए कोई और बड़ा पागलपन कर सकता है। पाकिस्तान के अंदर भी और भारत के अंदर भी कोई बड़ी आतंकवाद घटना मोदी कर सकता है, कोई बड़ा दहशतगर्द हमला अपने मुल्क के अंदर मोदी करवा सकता है, जिस तरह पहलगाम का किया। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह।